Have a contemporary look towards the contemporary era. ایک تائرانہ نظر ہم دورے حاصل میں دوڑاتے ہیں جس آسوت و دشت پستہ جی ہیری بار مجھے بایا سکس جرم جس سینس سماج اسمیز سکس والا جس سینس سکس گالتی جس سینس سماج اسمیز سکس و شریفن جس پرویل جس سینس سماج اسمیز شراب دام چرس دام مال سماجی نافرمانی تو دک کھکر دین عام تشا توجہ چور کرن تا کوئی یڑ مزی مارن تا جل ہمسایس کرن تا سمول مو جمس نے کھرن تل جنت تمسی مال سماجی کھرن تھاپ کرن کھکر دین تا عام ہمسای مارن تا بوئی مارن تا مول مارن تا وہ کون سا جرم ہے جو ہمارے سماج میں آج ہمیں نظر نہیں آتا بچہ توجہ ترودک دعائی اور آج انکار کرنا دعائی صبح سے انکار کرنا شیخ احمد سے بھی کائنہ سے انکار کرنا اولیاء کرامن انکار کرنا لطیف الدین پشکر علی رحمہ سے انکار کرنا لیکن یہ دین نہیں ہے یہ سراسر میں دینی ہے